بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل آل اباؤٹ ہینڈ ورک. آل اباؤٹ ہینڈ ورک میں آپ لوگوں کو خوش آمدید ہے. آج آپ کے لیے لے کر آئے ہیں بڑا پیارا سا بہت امپریسو شاندار جاندار کراس اسٹچ پیٹرنز آئیڈیا، بہت ہی خوبصورت ڈیزائن، امپریسو کلیکشن ہے. تو امید کرتی ہوں آج کے ڈیزائن آپ کو بہت پسند آئیں گے، اور ریکویسٹ کرتی ہوں کہ ویڈیو پوری دیکھیے گا تاکہ آپ کو مل سکے ہماری ویڈیو سے بہترین ہینڈ امبرائڈری پیٹرنس کلرفل آئیڈیا. تو آج کی ویڈیو میں بھی ہم نے کوشش کی ہے آپ کے لیے ایزی کاؤنٹڈ ڈیزائن لے کر آئیں، اور کافی حد تک آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آج کے جو پیٹرنس ہیں یہ بھی بہت خوبصورت ہے، اور خاص طور پہ کلر کلیکشن جو ہے وہ بہت ہی پیاری ہے. تو آپ کو ہم سجیسٹ کرتے ہیں، ہمیشہ ایک بار پھر آپ کو بتاتے ہیں کہ اگر آپ کو ہمارا کوئی کلپ پسند آ جائے اور آپ کو کاؤنٹ کرنے کے لیے کلپ ٹائم کم لگے، تو اس کے لیے آپ اسکرین شاٹ لے کر اور اس کو زوم کر کے کاؤنٹ کر سکتے ہیں اور خوبصورت امبرائڈری کر سکتے ہیں خود جو بھی آپ کو پسند ہو. تو بہت بہت شکریہ ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے، اور ہمارے چینل کی طرف سے آپ کے لیے بہت ساری نئی خواہشات اور دعائیں ہیں بہت ساری، اور آپ کے خوبصورت کمرس کے لیے ہم آپ کے بہت مشہور ہیں اور آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. ہمارے چینل کی طرف سے آپ لوگوں کو بہت ساری بیسٹ وشز دی جاتی ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کے جو کمنٹس ہوتے ہیں وہ ہمیں بہت خوش کرتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ بھی ہمیشہ خوش رہیں. تو ہمارے چینل کی طرف سے بیسٹ وشیز، گڈ لک، شبھ کامنائیں، نیک خواہشات آپ کے لیے بے حد بے شمار، اور میں اجازت چاہتی ہوں بہت ساری دعاؤں کے ساتھ. اور ویڈیو پوری دیکھیے گا، یہ میری ریکویسٹ ہے آپ سے. بہت سارا پیار محبت ہمارے چینل آل اباؤٹ ہینڈ ورک کی پوری ٹیم کی جانب سے. بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے. اللہ حافظ.